برابر تھے میرے ساتھ، سلام جعفری صاحب تھے، دلکش صاحب تھے، یہ دونوں اٹھ کے چلے گئے۔ پھر لوگوں نے جو میری رہنمائی کی ہے میں ہی جانتا ہوں۔ اور آپ یقین کریں، اس مرحلے سے گزر رہا ہوں کہ ہندوستان کی کریم میری فہرست میں بیٹھی ہے اور مقامی لوگ بزد ہو کر کے دوبارہ دوبارہ، ٹھیک ہے آپ کا حق ہے لیکن آپ مہمانوں کی قدر کریں، ایک بار زوردار تالیاں لگا کر کے مجھے اجازت دیں تاکہ میں دوبارہ مشاعرے کو اسی رنگ پہ لے جاؤں۔ آپ بیدار ہیں نا سامعین؟ تو آئیے، اس سے پہلے ایک نام اور ہے میرے پاس جو ہمارے انتظامیہ کی طرف سے ریکمینڈڈ ہے، اس سے پہلے میں میرے بڑے بھائی ناصر جونپوری صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ مشاعرے کو مشاعرے کی طرف لے چلے۔ آئیے ناصر بھائی، آپ کی ضرورت ہے مائک کو۔ ہاں سیف صاحب کو بڑھوائیں گے، وقت کافی ہو چکا ہے، سیدھے سیدھے مطلع ملاحظہ فرمائیں۔ جوہر بھائی جی آئیے، داؤد بھائی سلام بھائی ملاحظہ فرمائیں جی، ارشاد بھائی اپنی پلکوں کے شامیاں آنے سے، بابا اپنی پلکوں کے شامیاں آنے سے تم چھپا لو مجھے زمانے سے، تم چھپا لو مجھے زمانے سے، آدمی دل کے ٹوٹ جانے سے، آدمی ڈرنے لگتا ہے اس زمانے سے، واہ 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 واہ، ڈرنے لگتا ہے اس زمانے سے۔ شیر ملاحظہ فرمائیں، بیٹا سنو سنو یار، ٹھیک ہے مہمان شاعر پڑھ رہا ہے، چلو نیچے چلو۔ ارے یار پڑھیے بھائی پڑھیے، میری غزلیں غزلیں حسین ہوتی ہیں، میری غزلیں حسین ہوتی ہیں، میری غزلیں حسین ہوتی ہیں آپ کے پاس آنے جا، کیا بات ہے، واہ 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 واہ، میری غزلیں حسین ہوتی ہیں، واہ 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 واہ، آپ کے پاس آن جانے سے۔ کیا کہنے کیا کہنے، موسم کے کچھ اثرات ہیں بہر کے جیسے، جی جی آپ اچھا پڑھ رہے ہیں، ملاحظہ فرمائیں، واہ واہ، پہلے اتنی ادا نہ تھی اس میں، ملاحظہ فرمائیں ارشاد ارشاد، کہ پہلے اتنی ادا نہ تھی اس میں، پہلے اتنی ادا نہ تھی اس میں، بڑھ گئے بھاؤ دل لگا
فیصلہ نہ کرو. واہ واہ, ایک لمحے میں, ایک لمحے میں, لمحے میں فیصلہ نہ کرو, ایک لمحے میں فیصلہ نہ کرو. واہ واہ, پھر بسے گا نہ گھر بسا. واہ واہ, پھر بسے گا نہ گھر, بسے گا نہ گھر. عنایت ذرہ نوازی, واہ واہ واہ. اور شعر تو بہت ہیں, بہت جی جی, ایک یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں, چونکہ یہ مشاعرہ اور کوی سمیلن ہے, کمیٹی کے اراکین کو یہ شعر نظر ہے, ملاحظہ فرمائیں. اچھا, کہ مجھ کو راگ آئے. شرما جی اعجاز بھائی, مجھ کو رادھا آئے, رادھا آئے, شام کرتی ہے مجھ کو رادھا آئے, شام کرتی ہے, پیار کی بانسری بجا گانے سے. واہ واہ, پیار کی بانسری بجانے سے. اور غزل کا آخری شعر ملاحظہ فرمائیں, کہ کر لیا بند اس نے آنکھوں کو, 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 بچ گئے لوگ ڈوب جائے.